السلام علیکم ناظرین امیلی سیریاو میران ٹی وی نیوز ایا وایا سائرہ زمی سب کا بیری ایک نظر خاص خاص خبرن تے سینٹ جی 37 سیٹن تے چونڈ لائے پولنگ جو عمل جاری صبح 9 وگے کا شروع تھیل پولنگ شام 5 وگے تائیں جاری رہندی سندھ جے 11 بلوچستان کے پی کے جے 12 سیٹن تے مقابلو اسلام آباد جی جنرل سیٹ تے یوسف رضا گیلانی عبدالحفیظ شیخ میں کانٹے جو مقابلو پنجاب جا 11 سینیٹرز بنا مقابلے کامیاب تھی چکا مخالف دھر جو امیدوار یوسف رضا گیلانی طرفاں چونڈ میں کامیاب تھین جی دعویٰ یوسف رضا گیلانی چو واحد علی حیدر جی ویڈیو پلانٹڈ آئے ہو چونڈ کھٹے چکا ہن قومی اسمبلی میں مخالف امیدوار حفیظ شیخ سا مختصر گال بول بکئی وفاقی وزیر فواد چودھری چواہد اسلام آباد میں سینٹ جی چونڈ پی ٹی آئے آسانی سا کھٹی ویندی عبدالحفیظ شیخ کے 180 کا ودھیک ووٹ ملندا مخالف دھر جے سمورن پارٹین کے 155 جے لگ بھگ ووٹ ملندا چونڈن کا پوئے پی ٹی آئے سینٹ میں سب کا وڈی جماعت ہوندی سندھ اسمبلی میں 11 سینیٹرز کی چونڈ لائے پولنگ جو عمل جاری پی ٹی آئی جے اسلم ابڑو طرفاں پیپلز پارٹی کے ووٹ دین جو اعلان اسلم ابڑو چو ہے تو پانچ ضمیر موجود پی پی امیدوار کے ووٹ ڈیندس سندھ اسمبلی میں پولنگ کا پہری مخالف دھر طرفا ہوٹل میں ممبرن لائے ناشتے جو بندوبست پیپلز پارٹی کے ممبرن لائے ناشتوں سندھ اسمبلی میں تیار کیا ہو ہنگورچا ویجو گٹھ پیر ودھو ودھن میں چوکیدار قتل ہتھیار بندن فائرنگ کرے ٹیوب ویل سے ستل عابد حسین چڈھن کے قتل کر چڑھو